السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، متفق عليه. بلوغ المرام من أدلة الأحكام کی حدیث نمبر 231 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، وہ کہتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے، یقول قال یقول کہنا، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے، فی رکوعہ و سجودہ، فی معنی میں، رکوع معنی رکوع، سجود معنی سجدہ، سجدہ کی جمع سجود، سجدتن کی جمع سجود، فی رکوعہ و سجودہ، اپنے رکوع اور سجود میں یہ دعا پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے یعنی پڑھتے تھے، فی رکوعہ و سجودہ، اپنے رکوع اور سجود میں، اپنے رکوع اور سجود میں یعنی جب سجدہ کرتے تھے اور رکوع کرتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. سبحانک، تو پاک ہے، سبحانک تو پاک ہے، اللہم ربنا، اللہم اے اللہ، اللہم اے اللہ، ربنا اے ہمارے رب، اے ہمارے رب، ربنا اے ہمارے رب، وبحمدک، وبحمدک اپنی تعریف کے ساتھ، حمد و ثنا کے ساتھ، اللہم اغفر لی، اللہم اے اللہ، اغفر تو بخش دے، تو معاف کر دے، یہ فعل امر ہے، اغفر تو بخش دے، معاف کر دے، لی مجھے، اللہم اغفر لی، اے اللہ تو مجھے بخش دے، معاف کر دے، لی معنی مجھے، میرے لیے، متفقون علی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہوتی ہے اس کو متفق علی کہا جاتا ہے، یعنی امام بخاری امام مسلم اس حدیث کو بیان کرنے میں متفق ہیں. حدیث کا ترجمہ دیکھیے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی رکوعہ و سجودہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع و سجود میں پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک،
اللہم اغفر لی. دعا کا ترجمہ یہ ہوگا سبحانک تو پاک ہے، میں تیری پاکیزگی بیان کرتا ہوں. اللہم ربنا و بحمدی، اے اللہ، اللہم اے اللہ، ربنا اے ہماری رب، و بحمدک اپنی حمد و ثنا کے ساتھ، اپنی تعریف کے ساتھ. اللہم اغفر لی، اے اللہ تو مجھے بخش دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. یہ رکوع سجود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک، و بحمدک میں اس میں جو واو ہے اس کے بارے میں علماء نے دو باتیں بیان کی. بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ واو یہاں عطف کے لیے ہے، تو اس کا معنی یہ ہوگا وبحمدک میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں اور تیری حمد و ثنا میں محو ہوتا ہوں، اسی میں لگا رہتا ہوں. یہ واو عطف کا معنی ہوگا. بعض علماء نے واو کو حالیہ مانا ہے، وبحمدک میں جو واو ہے یہ عطف کے لیے نہیں بلکہ حال کے لیے ہے. تو اس کا معنی کیا ہوگا جب واو حالیہ مانیں گے؟ وبحمدک تیری پاکی بیان کرتا ہوں اس حال میں کہ میں تیری حمد و ثنا میں محو ہونے والا ہوں. تیری پاکی بیان کرتا ہوں اس حال میں کہ میں تیری حمد و ثنا میں محو ہونے والا ہوں. تو واو کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء نے واو عاطفہ مانا ہے اور بعض علماء نے واو حالیہ مانا ہے. رکوع سجود میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری دعائیں پڑھتے تھے. مشہور دعا جو ہم اور آپ جانتے ہیں اور پڑھتے ہیں، رکوع میں سبحان ربی العظیم، سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ، اس کے علاوہ سبوح قدوس رب الملائکتی والروح، ایک دعا ہے سبحانک اللہم و بحمدک استغفرک و اتوب الیک، ایک دعا ہے اللہم لک سجدت و بک آمنت و لک اسلمت و انت ربی سجد وجهی للذی خلقہ و صورہ و شق سمعہ و بصرہ تبارک اللہ احسن الخالقین. ایک دعا آپ پڑھتے تھے سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ، مختلف دعائیں ہیں، آدمی ان تمام دعاؤں کو پڑھ سکتا ہے. بدل بدل کے سجدے میں رکوع میں دعا کریں، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نماز کے اندر خشوع خضوع پیدا ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجود میں یہ دعا پڑھتے تھے سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. یہ دعا آپ کب پڑھنا شروع کیے؟ صحیح بخاری کے اندر اس کی وضاحت موجود ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح، جو تیسویں پارے کے آخر میں سورۃ الفتح ہے، جب یہ سورۃ نازل ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھتے تھے سبحانک اللہم و بحمدک سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، یہ دعا پڑھتے تھے. چونکہ سورۃ النصر کے اندر اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر، یہاں تسبیح اور استغفار دونوں کا حکم دیا گیا ہے.
اس صورت میں اللہ رب العالمین نے تسبیح اور استغفار دونوں کا حکم دیا ہے۔ اس صورت کے نزول کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھتے تھے۔ رکوع کے اندر اللہ تعالیٰ کی تعظیم بیان کی جاتی ہے، جیسا کہ اس سے پہلے حدیث نمبر 230 میں آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا کہ سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے، دعا کرنا چاہیے۔ رکوع میں قرآن پڑھنے سے منع کیا گیا، سجدے میں قرآن پڑھنے سے منع کیا گیا، یہ روایت تھی، اور اس میں بتایا گیا تھا کہ رکوع یہ رب کی تعظیم کے لیے، لہذا رکوع میں رب کی تعظیم بیان کرو، عظمت بیان کرو، سبحان ربی العظیم پڑھو۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پر رکوع میں دعا کر رہے ہیں، اللہم اغفر لی، جبکہ دعا کی جگہ کیا ہے؟ سجدہ ہے، سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دونوں حدیثیں اپنی جگہ پہ صحیح ہیں اور دونوں پر عمل کیا جائے گا۔ یہاں پر رکوع میں جو دعا کا ذکر ہے یہ کیا ہے؟ خاص ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے تو دعا کی گنجائش ہے، اس دعا کو رکوع میں پڑھا جا سکتا ہے۔ جہاں حدیث میں رکوع میں قرآن پڑھنے سے منع کیا گیا ہے اور تعظیم کا حکم دیا گیا ہے، رب کی عظمت بیان کرو، تو یہ کیا ہے؟ مستثنا ہے۔ یہ دعا کیا ہے؟ مستثنا ہے، یعنی اس دعا کو رکوع کے اندر پڑھ سکتے ہیں اور مغفرت طلب کر سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری لمحات میں رب العالمین سے استغفار اور مغفرت طلب کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے، آپ گناہ نہیں کرتے تھے، اور بشری تقاضے کے مطابق جب بھی بھول چوک ہوئی تو اللہ نے آپ کی خطاؤں کو درگزر کر دیا، معاف کر دیا۔ تو آپ یہاں مغفرت کیوں طلب کر رہے تھے؟ اللہم اغفر لی رکوع میں اور سجدے میں آپ دعا کر رہے تھے، کیا مقصد ہے؟ جی ہاں، امت کو سکھانا مقصود ہے، پہلی بات، کیونکہ آپ اسوہ اور نمونہ اور آئیڈیل ہیں لوگوں کے لیے۔ آپ جیسے نماز پڑھیں گے، دعا پڑھیں گے، امت بھی ویسے ہی سیکھے گی، ویسے ہی کرے گی۔ تو دراصل یہاں پر آپ جو مغفرت طلب کر رہے تھے یہ امت کی بھلائی کے لیے، امت کو سکھانے کے لیے، تعلیم کے لیے، ایک جواب ہے۔ دوسرا جواب یہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت طلب کرتے تھے، دعا کرتے تھے، اللہم اغفر لی کہتے تھے، اے اللہ تو مجھے بخش دے، یہ رفع درجات کے لیے، درجات کی بلندی کے لیے۔ آدمی دعا کرے گا تو درجات بلند ہوتے ہیں، نیکی ملتی ہے، ثواب ملتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دعا کرتے تھے تو یہ درجات کی بلندی کے لیے تھا، درجات کی بلندی کے لیے تھا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلی پچھلی ساری خطاؤں کو معاف کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ مغفرت طلب کر رہے ہیں، رکوع میں دعا کر رہے ہیں، سجدے میں دعا کر رہے ہیں، تو سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے، رکوع میں اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس حدیث سے جو باتیں معلوم ہیں، نمبر ایک، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، رکوع اور سجود میں اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، پہلی بات یہ معلوم ہے، رکوع اور سجود میں اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اس دعا کو رکوع اور سجود میں پڑھ سکتے ہیں، پڑھنا چاہیے۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے۔ کیا دلیل ہے بشر ہونے کی؟ آپ کے اندر کوئی الوہیت کی یا ملکی صفات کی کوئی نشانی نہیں تھی، آپ بشر تھے۔ آپ اپنے لیے مغفرت کی دعا کرتے تھے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے۔ تیسری بات یہ معلوم ہوئی، دعا کرنا چاہیے۔ چوتھی بات یہ معلوم ہوئی، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنا چاہیے، اور یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ جب بھی ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، تو یہ دعا ضرور کریں کہ اللہ تو مجھے بخش دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے بخشش مل جائے، مغفرت کا پروانہ مل جائے، اس سے بڑھ کر کوئی سعادت اور خوش نصیبی نہیں ہے۔ دنیا و آخرت کی سب سے بڑی بھلائی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے، اللہ تعالیٰ بخش دے۔ تو اللہ تعالیٰ سے اپنی دعاؤں میں اس دعا کا اہتمام ضرور کرنا چاہیے، اللہم اغفر لی، اللہ تو مجھے بخش دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔